फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 12 स्टार्ट करते हैं। सुबह उसकी आंख खुली तो खुद को उसकी बाहों में कैद पाया। उसका सर उसके सीने पर था। उसने लाख कोशिश की थी उसकी बाहों से निकलने की, मगर नाकाम रही। थोड़ा सा सर ऊपर उठाकर उसको चेहरे के एक एक नश को गौर से देखा था। मगरू ना गहरी पलके और बंद आंखें, सोते हुए भी माथे पर आया वह हफीफ सा बल, माथे पर आए हुए बाल, बिलाशुबा वो मर्दाना वजाहत का भरपूर शिकार था। और सोते हुए तो एक मासूम बच्चा ही लगा था। नींद को उस पर टूट कर प्यार आया था। ऐसे मासूम बनकर सो रहे हैं जैसे इन जैसा शरीफ तो कोई है ही नहीं। जलाद सरियल, उस अपने नाउन उसके सीने में गाड़ते हुए बड़बड़ाते हुए कहा था। दोबारा से बनकर दिखाऊं फिर जलाद? उसे झटके से उसको बैठ किया था और खुद उस पर झुका था। आप तो सो रहे थे। क्या कह रही थी? सरियल? अच्छा, तो अब मैं सरियल हो गया। उसने उस सवाल को इग्नोर किया था। मतलब जो सारी रात तुम्हें मोहब्बत दिखाई है उसके बाद भी मैं सरियल ठहराया जाऊं तो तुम्हारे लिए रिपीट टेलीकास्ट तो बनती है ना। बड़े इत्मीनान से बोलकर वो उसकी गर्दन में मुंह दे चुका था। प्लीज। उसे फिर से फिसलता देखकर निधि की जान हवा होने लगी थी। वो उसके सुने बगैर उसके हाथों की उंगलियों में उंगलियां फंसाए उसके लबों पर झुका था और फिर से अपनी सांसों में उसकी सांसें उलझा चुका था। प्लीज ना, अब नहीं खाऊंगे। आप बहुत अच्छे हैं। आप बिल्कुल भी सड़िए नहीं। आप कुछ देर बाद जब उसके होंठों ने उसकी गर्दन का सफर किया तो उखड़ती हुई सांसों से उसने कहा, आंखें भी आंसू से बड़ी हुई थी। इतने बड़े पंगे क्यों लेती हो जब बर्दाश्त नहीं कर सकती? उसने गहरी नजरों से उसको देखते हुए कहा और वो उसकी नजरों पर शर्म से पानी पानी हुई थी। अब उसने अपने लब उसके कान के पास किए थे। आई लव यू टिल लाइफ टू डेथ। थैंक्स फॉर गोइंग मी सच अ प्रीशियस मॉर्निंग, कहते हुए उसने उसके कान की लो को चुमा था। लव यू माई हार्ट बीट, उसके लब उसकी पेशानी पर रखे थे और वो उसका तो शर्म के मारे चेहरा लाल कंदारी हो रहा था। उसके हर हर जज्बे में शिद्दत थी, उसके लफ्जों में शिद्दत थी और वो ईमान ले आई थी उसके तमाम जज्बों की सदाकत पर। औरत को मान ही तो चाहिए होता है, मोहब्बत का, जिस पर वो एतवार कर लेती है जी जान से। और हैदरी ने उसे अपनी रूह के साथ जुड़ा हुआ हर मान बख्शा था। हिंदू को उस पर प्यार आया था। चलो उठो, मेरी शर्ट वापस करो। उसने आंखों में शरारत लाते हुए शर्ट के बटन खोलने चाहे। नहीं करे ना प्लीज, उसे नजर झुकाते हुए मिन्नत की थी। और उसने झुका उसकी जो की पलकों पर बारी बारी लब रखे थे। जाओ चेंज कर कर आओ, फिर तुम्हें सारा फिर तुम्हें खूब सारा घुमाना है मैंने। उसने उसको उठाकर बिठाते हुए कहा और बेड से उतरकर सीधा वॉशरूम में घुसे थे। थैंक यू मामा, इतनी जल्दी सौगात देने के लिए, उसने मुस्कुराते हुए कहा था। वो बेड पर बैठकर प्रेजेंटेशन रेडी कर रही थी जब दरवाजा नॉक हुआ। आज मिशी, उसे लगा मिशी होगी। कॉल क्यों नहीं रिसीव कर रही थी तुम? अली ने उसके सामने हाथ बांध कर खड़े होते हुए कहा। मेरी मर्जी। उसने पल भर के लिए नजरें उठाकर उसको देखा था और फिर नजरें लैपटॉप पर जमा ली थी। फज्जर, आई एम सॉरी यार, कसम मामा बाबा की, मुझे नहीं पता था कि वो आने वाला है। वो तो जब वो एयरपोर्ट पर था तब उसने मुझे बताया था। और गुड़िया, अगर हमें पहले भी पता चल जाता तो हम उसको रोक पाते। तुम तो वाकिफ हो ना अपने मॉन्स्टर बंदे से। उसे उसे मस्कीन से शक्ल बनाते हुए समझाते हुए कहा। ये इतनी मासूम शक्ल न बनाए, मैं फिर भी नाराज हूँ। उसे लैपटॉप साइड पर रखते हुए कहा। मोटी चिपकली, बस कर दो अब। उसे छेड़ते हुए कहा। क्या कहा? उसे पास पर कुछ उठाकर उसकी तरफ मारते हुए कहा। मोटी चिपकली, उसे फिर से दोहराया। और उससे पहले कि उसको कैच करके दूसरा क्वेश्चन मारती वो साइड पर हुआ था। खुद क्या हो चल गोजे, वो भी सड़े हुए। उसे नाक फैलाते हुए कहा। तो मैं सॉरी एक्सेप्टेड समझो। उसे उसकी नाक दबाते हुए कहा। कोई नहीं, ये किसने कहा है आपसे? उसे हाथों को नफे में हिलाते हुए कहा। मैंने खुद कहा है। उसे दांतों की नुमाइश करते हुए कहा। एक शर्ट पर बोलो, हर शर्ट मंजूर है, अली ने काले झाड़ते हुए कहा। पहले शर्ट तो सुन ले। उसने गहरी सांस लेते हुए कहा। हाँ हाँ, मैं जानता हूँ, कहीं घूमने की या शॉपिंग की शर्ट, उसे चखते हुए बताया। नहीं, ये नहीं। फिर? अली ने पूछा। मेरी आराम से मंगनी करवा दे। उसे उसके समर्थों पर बम फोड़ा था। व्हाट? दिमाग सेट है? उसका दिमाग ही घूम गया था। कुछ टाइम पहले अजलान की बकवास सुनी थी और अब इसकी भी अजीब शर्त सुनकर जी सेट है। उसने आरामदेह लहजे में जवाब दिया। तुम्हें पता है, अजलान आग लगा देगा, तुम्हें भी और उसे भी और मुझे भी। उसने उसको हकीकत बताई। कुछ नहीं करेगा वो, मैं बात कर चुकी हूँ उससे। इनफैक्ट वो मुझे डाइवोर्स देने के लिए भी तैयार है। उसका लहजा वैसे ही आरामदेह था। अली को उसकी दिमागी हालत पर शक हुआ था। फज्जा, ये जो तुम करती फिर रही हो ना, अपने किए पर बहुत ही पछताओगी। दिन इसलिए वो 2 दिन से हमसे मिल नहीं रहा, ना कॉल रिसीव कर रहा है। ये तुम्हारे दिए हुए जख्म है जिसकी वो भरपाई नहीं कर पा रहा अभी तक। किसी के जब्त को इतना आजमाते हैं जितना वो बर्दाश्त कर सके। उसके गुस्से की मारे रगत तन गई थी। मैंने कोई जख्म नहीं दिए, हम दोनों का अलग होना ही बेहतर है। उसने हमारी जिंदगी बेहतर हो सकती है। वैसे भी वो अन्ना से शादी करना चाहता है और मैं अरहम से प्यार करती हूँ। उसने इसी टोन में जवाब दिया था। बाढ़ में क्या अरहम और अन्ना? अपने दिल पर हाथ रख बताओ, क्या तुम अरहम से वाकई प्यार करती हो? उसने उसकी नजर में कुछ खोजते हुए कहा। हाँ हाँ,
اسے لڑکھڑاتا لفظ ادا کیا تھا، مل گیا میرے سوال کا جواب مجھے، پہلے خود کو تو سمجھا لو، اسلان سے دور جانے پر بھی یہ اتنی بڑی بڑی باتیں کرنا، منگنی، جدائی اینڈ آل دیٹ بلشٹ۔ وہ اسے اڑم کی سچائی بہت جلد تمہارے سامنے لاؤں گا، یہ تمہارے بھائی کا وعدہ ہے تم سے، کوئی لاوارث نہیں ہو تم، جو تم پر کوئی بھی کتا آپ بلا آ کر ڈھونس مالے گا، یاد رکھنا یہ بات ہمیشہ۔ ازلان حدشہ کی بیوی اور علی ارکم خان کی بہن ہوں تم، تو تمہیں نقصان پہنچانے والے کی 7 نسلیں برباد کر دوں گا، خان کا بچہ ہوں میں۔ علی اس کے سر پر پیار دیتے ہوئے کہا، مگر میں یہ فجن منہ کھولنا چاہا جسے علی نے اپنی بات کہتے ہوئے چپ کروا دیتا، جب تک ارحم کی سچائی سامنے نہیں آ جاتی تب تک کر لو میری جا کو جتنا تنگ کرنا ہے، مگر اس کے بعد میں اس کے قہر سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ پھر جیلنا اپنے مونسٹر کو اکیلے وہ کہتا ہوا روم سے نکل گیا تھا۔ ابھی دوسری سیڑھی نیچے اتری ہی تھی کہ سامنے جاتی ہوئی کسی لڑکی سے زوردار ٹکر ہوئی تھی۔ توڑ دیا میرا سر، مشی نے اپنا سر سلاتے ہوئے کہا، آندھی ہو کیا گنجے کہیں گے؟ مشی کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے تھے، ٹکر ہی اتنی زور کی تھی، تم آندھی ہو کیا جو تیز گام کی طرح دندراتی پھر رہی ہو؟ یہ فجر نے نوکروں کو پتہ نہیں کب محنت سکھانی ہے، اس نے بھی ادا نہیں رکھا تھا۔ گنجے کا لفظ سن کر اسے گہرا صدمہ ہوا تھا اور وہ اس آندھی لڑکی کو کہا سے گنجا لگ رہا تھا۔ تمہیں میں کہاں سے نوکر لگتی ہوں؟ اسے غصہ آیا تھا، اور یہ جو بکواس کر رہی ہو نا، مت بولو، تم مشال کاظم شاہ سے بات کر رہی ہو، اب ہٹو پڑے لفنگا کہیں کا۔ اسے سر پر کرتے ہوئے اپنی تیز کام کی سپیڈ برقرار رکھے وہاں سے چلی گئی تھی۔ مشال کاظم، منہ نہ مت تھا جن پہاڑو لتھا، وہ اپنے لفظوں سے غصہ نکالتے ہوئے باہر کی طرف بڑھا تھا۔ انابی، یہ کوریل والا دے کر گیا ہے فجر بی بی کے لیے، اسفہالہ نے حق کی لفافہ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ وہ جو خبریں سننے میں مصروف تھی انہیں سے وہ لفافہ پکڑا تھا۔ ایسا کرو اس کے روم میں رکھ دو، ہو سکتا ہے آفس کا کچھ ہو، انہیں اسے دوبارہ پکڑایا تھا، یا ایسا کرو کہ مجھے دو، میں دیکھوں، ہو سکتا ہے اسے ابھی آفس نہ پہنچانا ہو۔ انہیں آواز دے کر لفافہ لیتے ہوئے کہا تھا، اسے کھولا۔ کاغذ پر لکھی ہوئی تحریر پڑھ کر ان کے ہاتھ پل بڑھ کے لیے لرزے تھے، آنکھوں سے موتی ٹوٹ کر گرے تھے۔ وہ تحریر پڑھ کر وہ پوری طرح سے کام کی تھی۔ نہیں ازلان، تم یہ نہیں کر سکتے۔ ازلان کی طرف سے بھیجا گیا پہلا طلاق کا نوٹس تھا وہ۔ اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس قیامت کو آنے سے پہلے کیسے روکے۔ انہیں بے احتیاط دل پر ہاتھ رکھا تھا، انہیں ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے، بڑی مشکل سے وہ خود کو سنبھال رہے تھے۔ چلو کال کر اسے ابھی میرے سامنے کہو کہ رات کو میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، بس اسے یہاں اس گھر تک بلوا لو، باقی کا کام میرا ہے۔ وہ ارحم کے روم میں موجود تھے اور فجر کو کال کرنے کا کہہ رہے تھے، مگر پاپا اگر اس نے انکار کر دیا تو؟ اس نے اندیشہ ظاہر کیا تھا۔ میں نے ارحم تم سے اس دن کہا تھا کہ تمہیں اس کا اعتبار میں لینا ہوگا، مگر تم نے میری بات کو ہوا میں اڑایا تھا اور کہا تھا کہ میں اس اعتبار میں لینا بہت آسان ہے، اور اب تم مجھے اندیشہ ظاہر کر رہی ہو۔ انہیں گھراتے ہوئے کہا، پاپا میں نے بس اندیشہ، کال کرو اسے۔ وہ پھنکارے تھے، اس نے کال ملائی تھی۔ اسپیکر آن کرو، انہیں حکم دیا تھا۔ ہیلو، اسپیکر پر فجر کی آواز گونجی تھی۔ ہیلو فجر، کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں، تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ آئی ایم سو سوری، میری وجہ سے تم پر دوسری بار حملہ ہوا۔ آئی نو، تم بے قصور ہو، اسلان کی طرف سے میں تم سے معافی مانگتی ہوں۔ اسے شرمندہ دبا کہا، نہیں، تم تو معافی نہ مانگو، تمہارا کوئی قصور نہیں ہے اس سب میں، تم خود کو قصوروار نہ ٹھہرا۔ اس نے نرم لہجے میں کہا، اچھا اپنا خیال رکھنا تم۔ خیریت کال کی تھی نا؟ اس نے پوچھا۔ خیریت نہیں ہے، میں کل جا رہا ہوں، لندن جانے سے پہلے میں تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس نے جھوٹ بولا تھا۔ کیوں جا رہی ہو خیریت؟ ہاں بس پاپا کی میٹنگ سے، اور وہ مجھے نوکروں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے، تو پلیز بس جانے سے پہلے ایک بار ملنا چاہتا ہوں تم سے، کیا تم مجھے میرے گھر پر ملنے آ سکتی ہو؟ اس نے اپنے لہجے کو منت بڑا کیا تھا۔ اوکے، میں آؤں گی آفس سے واپسی پر۔ اس نے حامی بڑھتے ہوئے فون بند کیا تھا۔ ان دونوں باپ بیٹے نے دوسرے کو دیکھ کر فلکش باپ کہہ لگایا تھا۔ وہ اس کا روم صاف کروا رہی تھی کہ اچانک نظر سامنے ڈریسنگ پر پڑے، کچھ پیپرز پڑ گئی۔ بی بی جی، یہ پھینکنے ہیں یا رکھ دو؟ ملازمہ نے پوچھا۔ دلاؤ میرے پاس، میں چیک کرتی ہوں، اگر کام کے نہ ہوئے تو پھینک دینا۔ یہ لے۔ ملازمہ نے پیپر پکڑائے تھے، اور جب انہیں وہ پیپر پڑے ان کے چہرے کا رنگ یکدم پیلا پڑا تھا، سارا خون نچڑ گیا تھا اس لمحے میں۔ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں ازلان تم؟ اس کے آنسو نے پیپرز بھگو دیے تھے۔ یا اللہ پلیز ازلان نے یہ پیپرز بجوائے نہ ہو، ابھی تو یہ دیکھ کر ہی مر نہیں، پلیز اللہ پاک۔ انہیں کسی انہونی کے نہ ہونے کے شدت سے دعا کی تھی۔ میرا فون لا کر دو، انہیں بھیگی ہوئی آواز میں ملازمہ سے کہا تھا۔ یہ لے بی بی جی۔ ملازمہ نے فون پکڑایا تھا اور انہوں نے فون پکڑ کر ازلان کا نمبر ڈال کیا تھا۔ پہلی بیل پر کال ریسیو کر لی گئی تھی۔ ہیلو ماما، ازلان گھر پہنچو ابھی اور اسی وقت۔ انہوں نے اسے حکم دیا تھا۔ ماما کیا ہوا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ اسے اپنی ماں کی آواز نم محسوس ہوئی تھی۔ کچھ بھی ہے نہیں ہے، تم اسی وقت گھر آؤ، انہیں حتمی لہجے میں کہتے ہوئے کال کاٹ دیتے، اور اب اس کے کمرے سے نکل کر ڈائننگ روم کے چکر کاٹ رہی تھی۔ آگے کا سوچ کر ان کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ 10 منٹ بعد ان کے سامنے موجود تھا، اپنے آفس سے اپنی ماں کے لیے پریشان ہوتا ہوا گاڑی بگاتے ہوئے گھر آیا تھا۔ کیا ہوا ماما، اب ٹھیک ہے نا؟ اس نے آگے بڑھ کر ان کا ہاتھ تھاما تھا۔
ہاتھ مت لگاؤ، چھوڑ مجھے، نہیں ہوں میں تمہاری ماں، کیا ہے یہ؟ ہاں، انہوں نے اس کے منہ پر پیپر مارتے ہوئے کہا تھا۔ اسے ناسمجھی سے پیپر پکڑے تھے اور پھر پڑھ کر اطمینان سے ٹیبل پر رکھ دیے تھے۔ طلاق کے پیپر ہے یہ ماما، میرے اور فجر کے، آپ اتنا پینک کیوں ہو رہی ہیں؟ اس نے آرام دہ لہجے میں کہا تھا۔ چٹاخ انہوں نے پڑھ کر اس کے منہ پر تھپڑ مارا تھا۔ ہمت پہ کیسے ہوئی تمہاری یہ پیپر بنوانے کی؟ شادی گڈے گڈے کا کھیل ہے جو جب چاہا کاٹ لی اور جب چاہا توڑ دی؟ مذاق ہے کیا؟ تو تم نے نوٹس وہاں تو نہیں بھجوایا؟ انہوں نے بے بسی سے پوچھا۔ بھجوا چکا ہوں، میں اینا سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور میں فیصلہ کر چکا ہوں، آپ بھی اس حقیقت کو جتنا جلدی ہو سکے تسلیم کر لیں۔ اس نے حتمی لہجے میں کہا، میری بہو فجر ہے اور رہے گی، تم اسے محبت کرتے تھے عزیز، 5 سال پہلے تم نے کیسے کن مراحل سے گزر کر ضد کر کے اپنے نام لکھوایا تھا اسے، اور تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ انہوں نے اسے کچھ یاد دلانا چاہا۔ کرتا تھا، اب نہیں، اب فیصلہ کر چکا ہوں اور اب ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا، کہتے ہوئے وہ پیپرز لے کر اپنے کمرے میں گھس گیا تھا اور وہ صوفے پر ڈہ گئی تھی۔ وہ اور دعا یونیورسٹی کے گیٹ کے پاس کھڑے میشی کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ آج ان دونوں کا ایڈمیشن کروانے آیا تھا۔ یار کیا مسئلہ ہے، یہ آ کیوں دے رہی ہے؟ ابھی تک مجھے میٹنگ پر بھی چڑھا ہے، آلریڈی لیٹ ہو، ازلان نے جلاتے ہوئے کہا۔ تبھی ان کے پاس گاڑی آ کر رکے تھے۔ میشی اور وہ دونوں گاڑی سے اتری تھی۔ اتنی دیر میشی، تمہیں پتا ہے کتنا لیٹ ہو گیا ہو؟ اس نے آگے بڑھ کر میشی کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ چلو اب جلدی سے، اس دشمن جگہ پر نگاہ گھلت میں ڈالنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ارے ارے ایسے کیسے؟ چلو اپنی زوجہ محترمہ سے مل لیں۔ دعا نے ہاتھ پکڑ کر اسے فجر کی طرف موڑنا چاہا۔ دعا کسی فضول حرکت کے موڈ میں نہیں ہوں میں، اسے اپنا ہاتھ جھٹکتے ہوئے چھڑایا تھا اور اس سے اور تیز تیز قدم بڑھاتا ہوا آگے بڑھ گیا تھا اور دعا کا منہ لٹک گیا تھا۔ فجر بھی بڑیل قدم اٹھاتے ہوئے ان کے ہمراہی میں ہی آگے بڑھے تھے۔ جانتی تھی کہ وہ ایسا ہی شفاق ہے، مڑ کر نہ دیکھنے والا اور غلطیوں کو معاف نہ کرنے والا۔ بٹھانا تو سر پر بٹھا لینا اور اتارنا تو جوتے کی نوک کے برابر بھی نہ سمجھنا، ایسا ہی تو تھا اس کا عزیز۔ پل میں چھاؤ اور پل میں دوب ہے، پل میں ڈر، پل میں سخت جان۔ تقریباً 1.5 گھنٹہ لگا تھا انہیں ایڈمیشن پروسیس پہ، اور وہ باہر نکل رہے تھے کہ اچانک فجر کا پاؤں برا تھا اور وہ درخت سے نیچے گری تھی، اور وہ تو دیکھ کر بھی عجاب بنوا آگے بڑھا تھا۔ عزیز بھائی، پیچھے نے اس کو سنبھالتے ہوئے آواز دی۔ جلدی آؤ یار، اس نے جھنجھلاتے ہوئے لہجے میں کہا تھا چلتے چلتے۔ یار عزیز بھائی، فجر کے پاؤں میں موچ آئی ہے، وہ نہیں چل پا رہی ہے۔ اس بار دعا بولے تھے۔ تو میں کیا کروں، سب ڈرامے ہیں، ہمدردی حاصل کرنے کے، اس نے بے انصاف نظروں سے فجر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا جو زمین پر بیٹھی ہوئی درد کی شدت سے آنسو بہا رہے تھے۔ آنکھ اٹھی، محبت نے گڑائی لی، دل کا سودا ہوا چاندنی رات میں۔ سچ میں عزیز بھائی، شی از ہرٹڈ، اس نے اسے نہیں اٹھا جا رہا تھا۔ میشی کو اس کی بے رحمی پر غصہ آیا تھا، جو ہرٹ کرنا چاہتا تھا اسے ہرٹ نہیں ہوتا۔ میشی، اس نے سخت لہجے میں کہا تھا، بھائی ناٹ فیئر، اگر کوئی جھگڑا ہے تو بھی تکلیف میں آپ ان کو ساتھ، اٹس اوکے دعا، آئی کین مینیج۔ فجر نے دعا کی بات کرتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کی تھی اور درد کی شدت سے کڑا کر رہ گئے تھے۔ اسے اٹھا نہیں گیا تھا اور یہ دوسری بار تھا جب وہ گری تھی، اب کے اس کے بازو پر بھی رگڑ لگے تھے۔ ڈرامے۔ دعا پارکنگ سے گاڑی نکال رہا پہنچا۔ وہ پینٹ کی پاکٹس پہ ہاتھ ڈالتے ہوئے آگے بڑھا ہی تھا کہ اسے اپنے کان میں میشی کی آواز سنائی دی، جو شاید کسی لڑکی کو ہیلپ کے لیے بلا رہی تھی، اور یہ سننے کی دیر تھی۔ ازلان حدشاہ نے اپنی مٹھیوں کو زور سے بھیجا تھا۔ برداشت ہی کم تھا ازلان حدشاہ کو کہ اس کی بیوی کو کوئی ہاتھ لگائے۔ کہنے اور سونپنے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ وہ کہہ تو چکا تھا کہ ہر حق سے دستبردار ہو گیا، مگر اس کے حق سے سونپنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ ایک ٹراس کی کیفیت میں اس نے آگے بڑھ کر اس اپنی باہوں میں اٹھایا تھا، اور میشی اور دعا نے مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ وہ جو خود سے بھی وعدہ کر چکا تھا کہ وہ اب اس کو ہاتھ نہیں لگائے گا، چھوئے گا نہیں، ساڑھے وعدے ساڑھے برم جا کی طرح بیٹھ کے تھے۔ فجر نے اس کے لفظ پر شدت سے آنکھیں بند کی تھی، مگر اس نے اسے باہوں میں اٹھا کر بھی ایک نظر نہیں ڈالے تھے۔ بے شک اس کے رونے سے اسے تکلیف ہوتی، بے شک اس کے آنسو اسلان کے دل کی دنیا کو تہس نہس کرے تھے، مگر پھر بھی اس نے اس پر نظر نہیں ڈالے تھے۔ وہ اسے گاڑی کی بیک سیٹ پر بٹھا کر مڑا تھا، اس کے گلے میں پہنی چین اس کی شرٹ کے بٹن میں اٹکی تھی۔ دونوں کے چہرے کافی حد تک قریب تھے، ایک دوسرے کی سانسیں ایک دوسرے کے چہرے پر محسوس ہو رہے تھے۔ ازلان نے ہاتھ بڑھا کر بٹن میں سے چین نکالی، دونوں کے ناک قریب تھے۔ ایک جھٹکے سے کمر میں ہاتھ ڈالے اس نے اس کو اور قریب کیا تھا اور اس کی سانسیں انہیل کی تھی۔ ایک یہی تو اس کا فیورٹ کام تھا، اس کی سانسوں کی مہک کو اپنے اندر اتارنا۔ نم آنکھوں سے اس نے فجر کو دیکھا تھا اور گاڑی میں سے نکلا تھا، اور وہ تو اس کے لب سے جی جان سے لذری تھے۔ دعا ساتھ چلو گی؟ وہ جانتا تھا کہ اب اس کے ساتھ نہیں جائے گی، اپنی دوست پلس بابی کی فکر میں ہلکان ہو گئی ہے اور اس کے ساتھ ہی جائے گی۔ نہیں بھائی، میں فجر کے ساتھ ہی جاؤں گی، آپ آفس جائیں، اوکے؟ دھیان سے ڈرائیو کرنا۔ ان دونوں کے سروں پر ہاتھ رکھتا وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تھا۔ بی کیئرفل، تمہارے لندن کی سڑکیں نہیں ہے یہ۔ فجر نے دعا کو ڈرائیونگ سیٹ استعمالتے ہوئے دیکھا تو کہا، ڈونٹ وری ڈیئر بابی، یہ جو آپ کی ہڈی ٹوٹی نہیں ہے نا، کوئی
وہ तो توड़ने का पूरा पूरा इरादा रखती है, उसने चेखते हुए कहा और गाड़ी स्टार्ट कर दी। इतनी तेज गाड़ी चला रही थी कि 2 बार गाड़ी लगते लगते बची थी। उतरो नीचे, मैं चलाऊंगी, ऋषि ने उसको कहा था। यार डोई, हमें घर जाना है, हॉस्पिटल नहीं, ऋषि ने परेशान होते हुए कहा। यार ऋषि, तुम इतनी डरपोक हो। और ये लगी गाड़ी जोर से किसी की गाड़ी में, और ये टूटी हेडलाइट्स। उससे पहले कि किसी जिसकी गाड़ी थी वो निकलता बाहर, दुआ मिनट से पहले बाहर निकली और उस पर चढ़ दौड़ी थी। ए मिस्टर, तमीज नहीं है कि गाड़ी कैसे ड्राइव करते हैं? तोड़ दी ना गाड़ी की हेडलाइट्स, इतने बड़े बड़े डेले के डेकोरेशन के लिए सजाए हुए हैं थोबड़े पर। ए यू, ये तो गलती भी की, ऊपर से उल्टा मुझे पर भड़क रही हो, अपनी गलती पर पर्दा डालने के लिए, जाहिल औरत। सामने वाले ने सर ग्लासेस उतारकर गुस्से से घुराते हुए कहा। ए यू, औरत किसे बोला? ठड़की बुड्ढे। दुआ को तो आयन औरत का सुनकर ही तब चढ़ गई थी। तुम्हें मैं कहाँ से बुरा लग रहा हूँ? वो फिर से घुराया था। चल यार दफा कर। अल्ले गाड़ी से उतरकर हाथी का गुस्सा ठंडा करना चाह। जहां से मैं तुम्हें औरत लगी हो, उसे अपनी छोटी सी नाक को फैलाकर कहा था। अब खड़े खड़े मुझे अपना बूढ़ा थोपड़ा दिखाने की बजाय मेरा नुकसान बढ़ो। उसने फिर से अपनी जुबान चलाई थी। तुम बढ़ता हो तुम्हारा नुकसान में। हादी को तो उसकी घोड़े अफसाने पर तब चढ़ी थी। यार दोई, इन ऑफ। अब उसने जंग के मैदान में हिस्सा लेने में भी गाड़ी से नीचे उतरी थी। तुम अच्छा, तो तुम इस तेज गाम की पार्टनर हो, तभी मैं कहूँ तुम्हारी जुबान भी तेज गाम एक्सप्रेस की तरह पटरी पर दौड़े क्यों जा रही है? अली ने बिशी की शक्ल देखकर दुआ की चलती जुबान पर तर्ज का तीर बढ़ा। तुम जानते हो उसे? हादी ने अली की तरफ देखते हुए कहा। हाँ, ये फजर के घर पर कोई नई सर्वेंट है। अली ने वखरा शोशा छोड़ा था, जबकि हादी तो विशाल काजम को देखकर पहली नजर में पहचान चुका था। उसका गुस्सा मिट्टू में उड़ा था। सर्वेंट? वो दिल खोल कर हंसा था। हादी भाई, अली भाई, दुआ और बिशी दोनों के सर पर होने से जब वो फजर को हादी और अली की शक्ल नजर आए तो उन्हें इन दोनों को आवाज दी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? हादी और अली की तरफ बढ़े थे। यार पाँव में बोझ आ गई है, क्यों बहस कर रही हो? अब चारू उसे शदीद दर्द था और डकार ज्यादा लहजे में बोली। मेरा बच्चा, ड्राइवर देखकर रखा करो ना, अच्छा सा कोई एक्सीडेंट हो जाता तो। उसने फज्जो को देखकर कहा। ओए मिस्टर, ड्राइवर किसे बोला? दुआ हैदर शाह नाम है मेरा, मैं तुम जैसे 100 लोगों को ड्राइवर रख सकती हो। दुआ ने उंगली को उठाते हुए कहा था। क्या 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 कहा तुमने? हादी और अली उसके पूरे नाप अटके थे। जी भाई, अजी की बहन है ये दुआ। फजर उसे मुस्कुराते हुए देखा। और फजर, ये हादी और अली है, उसने इतला दी। और वही दुआ का रंग उड़ा था कि अगर इन दोनों ने अजी भाई को बता दिया कि मैंने गाड़ी ठोकी है तो वो तो उसका तो कभी सपना पूरा नहीं होने देगा रोजाना सुबह गाड़ी चलाकर यूनिवर्सिटी जाने का। ओए, ये नमूना इतना बड़ा हो गया, उसने हादी के बाद अपने कानों में महसूस हुई। दिल तो किया था कि उसे टका का जवाब दे, मगर फिर चुप हो गए। और ये सरबट? अली ने ऊंची की तरफ दादू की नुमाइश करते हुए देखकर कहा। खुदा का खौफ करे भाई, शी इज विशाल काजम, चाह बिया की और काजम अंकल की बेटी। फजर ने उसकी इन्फॉर्मेशन इजाफा किया और बिशी पैर पर रखते हुए अली की तरफ खून से देखते हुए घर में बैठे थे। मैं छोड़ आता हूँ उनको, तुम ऑफिस पहुंचो। अली ने हादी को कहा और ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। तुम भी जाकर घर में बैठ जाओ, या उड़कर जाने का इरादा है आयन औरत? हादी ने जाते जाते फिर से छेड़ा था। तू भाई के दोस्त ना होते ना तो इस टाइम किसी हॉस्पिटल का बेड की इमरजेंसी वार्ड में अपनी आखिरी सांसें ले रहे होते तुम। उसने एक एक लफ्ज चबा चबा कर अदा करते हुए कहा और जाकर फजर के साथ बैठ गए। वो सारी रात इसी कशमकश में जीती रही थी कि कैसे इस मसले का हल निकाला जाए। असलान और फजर की तलाक किसी सूरत नहीं होने दे सकती थी। वो कल से वो अपने कमरे से नहीं निकली थी, इसलिए उन्होंने फजर से भी तलाक के पहले नोटिस का जिक्र नहीं किया था कि वो भी गुस्से में आकर कोई नहायती कदम ना उठा ले, जबकि वो ये नहीं जानती थी कि ये सब उसकी मर्जी से ही तो हो रहा है। कल से वो अपने आप को संभालने की कोशिश कर रही थी, अपनी सोचों में गुम थी जब वो दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ, उन्हें रिलैक्सी चेयर पर बैठते बैठे कहा। अस्सलाम वालेकुम अनाबी। निदा बेगम ने उसे प्यार लेते हुए कहा। आई एम सॉरी अनाबी, मैं आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ, मेरी औलाद ही मेरे इख्तियार में नहीं है, मैं क्या करूँ, कैसे ये सब होने से रोकूं? वे बेबसी की इंतहा पर थे। इधर आओ मेरा बच्चा, रोना मसलों का हाल नहीं होता। उन्होंने अपने कांपते हुए हाथ उसके आंसू साफ किए थे। मैं क्या करूँ नबी, सब कुछ डूब रहा है, बड़ा घर डूब रहा है, हमारे बच्चों की खुशियाँ। अगर अगर अजी ने फजर को छोड़ दिया तो मैं फजर की बड़ी हुई माँ को रोजे बेहशर में क्या जवाब दूंगी? नबी प्लीज ये सब होने से रोक दे प्लीज। वो बच्चों की तरह रो रहे थे। मेरी जान, मुझ पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। उन्हें कमजोर लहजे में तसल्ली दी थी, हालांकि वो खुद श्योर नहीं थी। मुझे मुझे बहुत डर लग रहा है अजला के इरादों से। नबी उन्हें डरते डरते कहा। अल्लाह पर भरोसा रखो और सब्र करो, वो सब ठीक कर देगा, बेशक वो सब्र करने वालों के साथ है। उन्होंने उसे तसल्ली देते हुए कहा।